बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नैब तरामीम से मुतल्लिक एक तफसीली फैसला जारी कर दिया। वफाकी हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर हो चुकी हैं और इमरान खान की दरख्वास्तें मुस्तरद हो चुकी हैं। इमरान खान ने दरख्वास्त दी हुई थी कि पार्लियामेंट ने नैब कवानीन में तरामीम की हैं, इनको कलअदम करार दिया जाए। आपको याद होगा कि 16 सितंबर 2023 सासुमा वाले जज जस्टिस उमर अता बंदयाल जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उन्होंने अपनी रिटायरमेंट वाले दिन इस केस का फैसला जारी कर दिया। अभी देखें जी, एक सुप्रीम कोर्ट ने फैसला ये दिया कि जो वफाकी हुकूमत ने नैब कवानीन में तरामीम की हैं, जो पार्लियामेंट ने नैब कवानीन में तरामीम की हैं, इसको कलअदम करार दिया जा रहा है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने साथ जस्टिस एजाजुल हसन को उस बेंच में शामिल किया ताकि 2-1 की अक्सरियत से फैसला आ जाए, और तीसरे जज थे जस्टिस मंसूर अली शाह। अब जो फैसला आया वो तो हुकूमत के खिलाफ आया। हुकूमत ने इस पर इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चूंकि ये केस था और ये भी कहा गया कि जी जो पार्लियामेंट ने तरामीम की हैं इसको किसी सूरत भी कलअदम करार नहीं दिया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर एक 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस अतर मिन्निल्लाह, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, 5 रुकनी बेंच ने एक बहुत ज़बरदस्त और एक बड़ा दबंग फैसला दिया और इमरान खान साहब को 5 रुकनी बेंच नहीं बल्कि जस्टिस काजी फायज ईसा के फैसले ने क्लीन बोल्ड कर दिया। वो कैसे किया उसके ऊपर बात करूंगा, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि जब सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को इसी केस में लाइव सुना, जब उनको लाइव आर्गूमेंट्स की इजाज़त दी कि जी आप लाइव आकर अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं, तो इमरान खान ने सियासी बातें की। इमरान खान ने सियासी बातें की। 3 बार इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट ने मौका दिया। 3 बार इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट के सामने सियासी मौक़िफ़ रखा। सुप्रीम कोर्ट बार बार इमरान खान साहब को कहती रही कि आप केस के ऊपर आएँ, आप सियासी बयानात ना दें। वो कभी कहते थे कि जी मुझे जेल में रखा गया है, मैं एनआरओ नहीं लेना चाहता, ये सियासतदान जो हैं 2 नंबर हैं, मुझे इसलिए रखा गया क्योंकि ये सब मुझसे बहुत खौफजदा थे। तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी हैरान थे कि इमरान खान सियासी बयानात क्यों दे रहे हैं। केस तो कुछ और है, इमरान खान साहब इररिलेवेंट बात कर रहे हैं, वो केस से हटकर बात कर रहे हैं। उनको केस के ऊपर आना चाहिए, वो केस के ऊपर आकर बात करें। तो इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट का वक्त बर्बाद कर रहे थे सर, सुप्रीम कोर्ट का टाइम वेस्ट कर रहे थे। और जब इमरान खान साहब को लाइव सुना गया तो उसके बाद एक जज साहब जो हैं उनके कहने पर सुना गया ना, जस्टिस अतर मिन्निल्लाह के कहने पर, जबकि जो 4 जजेस थे, जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, 4 जजेस का ये मौक़िफ़ था कि इसमें इमरान खान साहब को लाइव आर्गूमेंट्स के ज़रिए नहीं सुना जा सकता क्योंकि ये बुनियादी इंसानी हकूक़ का तो केस ही नहीं है। लेकिन उस वक्त जस्टिस अतर मिन्निल्लाह इस बात पर शदीद इसरार कर रहे थे कि ये चूँकि बुनियादी इंसानी हकूक़ का केस है तो इसमें जी इमरान खान साहब को सुना जाए, मुफाद आमा का केस है। तो इमरान खान साहब को सुन लिया गया। हालांकि उस वक्त चीफ जस्टिस ने कहा कि जी ठीक है, अगर एक ऑनरेबल एक फाजिल जज कह रहे हैं तो इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है हमें। जब इमरान खान साहब को सुना गया तो सियासी बयानात, फिर सियासी बयानात। अब वो कह रहे हैं जेल में, अडयाला जेल में साफियों से गुफ्तगू करते हुए कह रहे हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस जो है वो मेरा ख़त्म हो गया। सुबहान अल्लाह सर, आखो सुबहान अल्लाह। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि 190 मिलियन पाउंड वाला जो मेरा केस है वो तो ख़त्म हो गया, अब उसमें तो मुझे कोई सज़ा नहीं हो सकती, ना उसमें मेरा कोई फ़ैसला हो सकता है। फिर वो दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि इससे मेरा बहुत बड़ा फ़ायदा हो चुका है क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है नैब तरामीम से मुतल्लिक, इसके बाद जी मेरा 190 मिलियन पाउंड वाला केस जो है वो तो ख़त्म हो गया। फिर दूसरी तरफ वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये NRO 2 है। अब वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं हुकूमत के ऊपर कि हुकूमत ने जुडिशरी से NRO किया, नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस किया। वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना, ये इल्ज़ाम ही हुआ ना। तो इसकी डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने चूंकि ये फैसला जो दिया है ये बड़ा दबंग फैसला है। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम से मुतल्लिक तफसीली फैसले में कहा कि बहुत सी तरामीम के मामार मिस्टर न्याजी बानी चेयरमैन PTI इमरान खान खुद थे।
سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کالعدم قرار دیے جانے کے فیصلے کے خلاف وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی انٹرا کورٹ اپیلیں منظور کیں۔ سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی ثابت نہیں کر سکے کہ نیب ترامیم غیر آئینی ہے۔ 16 صفحات پر مشتمل سپریم کورٹ کا تحریری فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خود تحریر کیا۔ فیصلے میں لکھا کہ نیب قانون سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف نے زبردستی اقتدار میں آنے کے 34 دن بعد بنایا۔ پرویز مشرف نے آئینی جمہوری آرڈر کو باہر پھینکا اور اپنے لیے قانون سازی کی۔ پرویز مشرف نے اعلیٰ عدلیہ کے ان ججز کو ہٹایا جنہوں نے غیر آئینی اقدام کی توثیق نہیں کی۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ آئین میں عدلیہ اور مقننہ کا کردار واضح ہے۔ عدلیہ اور مقننہ کو ایک دوسرے کے دائرہ کار میں مداخلت پر نہایت احتیاط کرنی چاہیے۔ آئین میں دیے گئے فرائض کی انجام دہی کے دوران بہتر ہے کہ ادارے عوام کی خدمت کریں۔ چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ ججز پارلیمنٹ کے گیٹ کیپرز نہیں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ کہتا ہے کہ پرویز مشرف دور میں بنائے گئے قانون کے دیباچہ میں لکھا گیا کہ نیب قانون کا مقصد کرپشن کا سدباب ہے۔ جن سیاستدانوں یا سیاسی جماعتوں نے پرویز مشرف کو جوائن کیا انہیں بری کر دیا گیا۔ نیب قانون کا اصل مقصد سیاستدانوں کو سیاسی انتقام یا سیاسی انجینئرنگ کا نشانہ بنانا تھا۔ مقصد تو یہی تھا نا سر۔ تو اب تو یہ جو فیصلے میں سپریم کورٹ نے پھر لکھا، پھر سپریم کورٹ نے ایک بڑی امپورٹنٹ جو بات کی ہے وہ میں آپ سے کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ جو ہے دراصل اس نے عدالتی فیصلے میں کہا ہے کہ نیب فیصلے میں نہیں بتایا گیا کہ نیب ترامیم بنیادی حقوق سے متصادم کیسے ہیں۔ مسٹر نیازی اور وکیل خواجہ حارث ترامیم بنیادی حقوق سے متصادم ہونے پر مطمئن نہ کر سکے۔ تحریری فیصلے میں لکھا کہ پارلیمنٹ کا کام قانون سازی کرنا ہے۔ جب تک قانون کالعدم نہ ہو سپریم کورٹ اور دیگر عدالتیں قانون پر عمل کی پابند ہیں۔ جب تک قانون کالعدم نہ ہو اس کا احترام ہونا چاہیے۔ پارلیمنٹ آئین سے منافی قانون بنائے تو عدلیہ کا کام کالعدم قرار دینے کا اختیار ہے۔ 3 رکنی بینچ کے اکثریتی ججز نے ترامیم کا آئین کے تناظر میں جائزہ نہیں لیا۔ قانون کو ججز کا اپنے جو ہے وہ اس کے بارے میں بھی پھر سپریم کورٹ نے لکھا۔ پھر سپریم کورٹ نے یہ بھی لکھا کہ ججز جو ہیں وہ اپنے حلف کے مطابق آئین اور قانون کے پابند ہیں۔ تو سر جب یہ فیصلہ آ گیا ہے کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کی حیثیت کو تسلیم کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ ایک قانون ساز ادارہ ہے، تو پھر سر پارلیمنٹ کو یہ اختیار ہے کہ وہ قوانین بنا سکتی ہے۔ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین کو اٹھا کر کوڑے میں پھینک دے یا اس کو کالعدم قرار دے دے تو سر پھر یہ پارلیمنٹ کی توہین ہے۔ یہی کام عمر عطا بندیال نے کیا تھا، یہی کام جسٹس میاں ثاقب نثار نے کیا، یہی کام آصف سعید کھوسہ نے کیا، یہی کام جسٹس گلزار نے کیا، یہی کام اس سے پہلے افتخار چودھری نے کیا۔ لیکن سر ان کا انجام کیا ہوا آپ نے دیکھ لیا نا۔ اگر سپریم کورٹ نے اس چیز کو تسلیم کر لیا کہ پارلیمنٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بنا رہی ہے 184(3) کے تحت چیف جسٹس کے پاس تنہا حیثیت میں از خود نوٹس لینے کا اختیار نہیں ہے، ان کو سپریم کورٹ کے 2 موسٹ سینئر جج صاحبان سے مشاورت کرنی پڑے گی، تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تو اس قانون کو اٹھا کر باہر نہیں پھینکا، انہوں نے تو پارلیمنٹ کی حیثیت کو، اس کے وقار کو، اس کی قانون سازی کو تسلیم کیا۔ جبکہ سب کو پتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر جنہوں نے کہا کہ جی چھٹیوں سے پہلے ایک آپ کو پتا ہے 2-1 کی اکثریت سے فیصلہ آیا ججز کمیٹی کا، تو چیف جسٹس نے تو اس کو کالعدم قرار نہیں دیا، یا چیف جسٹس نے تو نہیں کہا کہ ججز چھٹیوں پر جا رہے ہیں تو جی ان کی چھٹیاں کینسل کر دو۔ لیکن سر مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر کچھ لوگ پارلیمنٹ کو انڈرمائن کرنا چاہتے تھے، پارلیمنٹ کو اٹیک اس لیے کر رہے تھے کہ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین عدالتوں میں چیلنج ہوں اور عدالتیں اس پر سیاسی فیصلے دیں۔ ایسا نہیں ہو سکا۔ سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کے اوپر جو تفصیلی فیصلہ دیا ایک بہت تاریخی فیصلہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو پرویز مشرف نے نیب کا قانون بنایا تھا، نیب کا لا بنایا تھا، اس نے پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے نیب کا قانون بنایا تھا۔ نیب کا ادارہ ہی پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول تھا۔ سپریم کورٹ خود اپنے فیصلے میں لکھ چکی ہے۔ جسٹس عظمت سعید شیخ جو سپریم کورٹ کے سابق جج رہے ہیں، انہوں نے ایک کیس کے اندر یہ اپنے فیصلے میں لکھا کہ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول ہے۔
یہ جو تھے خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق، خواجہ برادران کے کیس میں جو پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کا کیس تھا، جس کے سی ای او تھے کیسر امین بٹ صاحب، جو سابقہ ایم پی اے رہے ہیں لاہور سے، اس کیس کے اندر سپریم کورٹ لکھ چکی ہے جسٹس مقبول باقر کا اور جسٹس مشیر عالم کا فیصلہ ہے کہ نیب ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول ہے، نیب پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، نیب کو سیاسی مخالفین کے لیے اپنے من پسند مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو جب سپریم کورٹ نے لکھ دیا تو پھر سر نیب کے ادارے کی کوئی حیثیت نہیں رہی۔ میں سمجھتا ہوں کہ نیب نے اس سے پہلے جو کیسز کے فیصلے دیے ہیں وہ سب کے سب کالعدم ہو چکے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف نے، شہباز شریف نے، آصف علی زرداری نے، مریم نے، حمزہ نے، خواجہ آصف نے، احسن اقبال نے، خورشید شاہ نے، برجیز طاہر نے، پتہ نہیں کس کس کا نام لیا نیب نے، مفتاح اسماعیل، خاقان عباسی، تو جتنے سیاستدانوں کو نیب نے ٹارگٹ کیا ان سب کے حق میں فیصلہ جا رہا ہے، اور نیب کے بنائے ہوئے جو قوانین ہیں وہ خود اس کے لیے باعث شرمندگی ثابت ہو رہے ہیں۔ اب شاید نیب نے میرا خیال ہے کہ نیب کو شاید سمجھ آ گئی ہوگی، لیکن نیب کا ادارہ ہمیشہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا ٹول رہا ہے، اور پرویز مشرف نے سیاسی وفاداریاں تبدیل کروانے کے لیے پرویز مشرف جیسے لوگوں نے نیب کا ادارہ بنایا اور نیب کے قانون کو استعمال کیا۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔